अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं। सबसे पहले तो आज बात करेंगे बहुत ज़्यादा जो तनकीद की जद में आया केपीके में जो सहाफ़ियों को दौरा कराया गया फॉरेस्ट का, तो उसके ऊपर जो है वो बड़ी सोशल मीडिया पर तनकीद हुई। इसमें कुछ तो ऐसे लोग हैं जो कि हर बात पर तनकीद करना फ़र्ज़ समझते हैं, तो वो हमें टारगेट पे लिए हुए हैं, तो चले उनकी तो कोई बात नहीं। लेकिन कुछ हमारे दोस्त भी हैं जिनकी यकीनन कोई बदनीयती नहीं थी, लेकिन वो भी कुछ बातों में लाइल्मी की वजह से तनकीद की जिसको कहते हैं वो गंगा बह रही थी, तो वो भी उसमें आ गए। तो ये सारी जो बात थी, इसमें मकसद क्या था, मैंने इसके ऊपर इसलिए पहले बात नहीं की कि ठीक है, कब हो हर किसी का अपना पॉइंट ऑफ व्यू, अगर कोई बात कर रहा है तो कोई बात नहीं, लेकिन अब मेरा ख्याल है कि पॉइंट ऑफ व्यू देना ज़रूरी हो गया अपनी पोजीशन को क्लियर करने के लिए। तो इस वीडियो में ख़ास तौर पर इसी हवाले से बात होगी, कुछ मज़ीद खबरें भी ऐड करेंगे। अच्छा जी, केपी का दौरा। सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं कि केपी का दौरा क्यों और किस वजह से और कैसे अरेंज हुआ। तो कहानी ये है जनाब कि फॉरेस्ट डिपार्टमेंट जो है केपी का, उनकी तरफ से उनकी जो सूबाई हुकूमत है उनके साथ कोऑर्डिनेशन में ये बात डिस्कस की जा रही थी कि बहुत ज़्यादा ये नेगेटिव कैंपेन चलती है कि दरख्त बहुत कट रहे हैं। कहीं पे भी अगर लकड़ियाँ लोड होकर जा रही होती हैं तो पहला उसके ऊपर कैप्शन यही होता है कि जनाब जंगलात कट गए और खैबर पख्तूनख्वा के जंगलात खाली हो गए वगैरह वगैरह। हालाँकि इसके पीछे कहानियाँ कई और भी होती हैं, कोई और भी चीज़ें हैं, तस्वीर के दूसरे रुख भी हैं जो दिखाने चाहिए। तो इस वजह से जो फ़ोकल पर्सन है यार मोहम्मद ख़ान नियाज़ी साहब, उन्होंने मुख्तलिफ़ सहाफ़ियों से राब्ता किया और उन्होंने उसमें बल्कि एक लिस्ट भी जारी की कि 100 से ज़ायद तकरीबन सहाफ़ी उन्होंने जो थे वो कॉन्टैक्ट में लिए और उनसे इन्हें इनवाइट भी किया, उनसे पूछा कि अगर वो साथ चलना चाहें। और जिन लोगों ने फिर उसमें 10-12 ही लोग थे जिन्होंने उनको कंफर्म किया, तो उन्होंने उस हिसाब से उस विज़िट का प्लान रख लिया। और इसका मकसद ये था कि जो दीगर चेहरे हैं, रुख हैं, उसको भी बताया जाए कि जी फॉरेस्ट अगर कटिंग हो रही है तो क्या सारी की सारी इल्लीगल कटिंग है, क्या सारी की सारी जो कटिंग हो रही है वो गैर ज़रूरी है, और क्या उसके ऊपर जो सूबाई हुकूमत है वो पैसा बना रही है। तो ये सारी बातें थी जिसके ऊपर वो अपना पॉइंट ऑफ व्यू देना चाहते थे। अब बीइंग जर्नलिस्ट आप दूसरे का पॉइंट ऑफ व्यू बिल्कुल ले भी सकते हैं और लेना भी चाहिए। तो अगर कोई बात अपनी बताना चाह रहा है, अपनी साइड की स्टोरी बताना चाह रहा है, तो उसको क्यों ना सुना जाए। क्योंकि ये वो मौज़ू होता है जिसके लिए आम तौर पर सहाफ़ी अपने तौर पर जाके जंगलात के ऊपर रिपोर्टिंग नहीं करते। अभी हमारे जो जिस तरह का जर्नलिज़्म है हमारी कंट्री में, तो ज़्यादातर जो हमारे जर्नलिस्ट हैं, वो क्लाइमेट चेंज या एनवायरमेंटल इश्यूज़ के ऊपर बहुत ज़्यादा उतनी बात नहीं कर रहे होते। और उसकी वजह भी है कि आमतौर पर लोग उन चीज़ों में इतना ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं लेते, तो लोग भी उस तरफ जो है वो ज़्यादा बात नहीं कर रहे होते। तो इसीलिए उन्होंने ये दौरा फिर खुद से अरेंज कराया है कि चलें, खुद तो कोई नहीं आके इन चीज़ों को देख रहा या इस पे बात कर रहा, तो हम सहाफ़ियों को इसमें फैसिलिटेट करें ताकि वो इन चीज़ों को हाइलाइट करें और हमारा पॉइंट ऑफ व्यू जो है वो भी सामने आ सके। तो ये उनके इस दौरे का मकसद था। अच्छा, उसके ऊपर अब तनकीद क्यों शुरू हुई? उसमें तनकीद करने वालों में 3 किस्म के सहाफ़ी थे या लोग थे। एक तो वो लोग थे कि जो, जैसे मैंने कहा शुरू में, कि वो हर बात पे ही तनकीद करते हैं, तो उन्होंने हर बात को कंट्रोवर्शियल बनाना होता है, चाहे वो हमसे जुड़ी हुई हो या और पीटीआई से या केपी हुकूमत से जुड़ी हो, तो वो उनका काम है, वो तो वो करते ही हैं। दूसरे वो लोग थे कि जिन्होंने जिनके पास पूरी मालूमात नहीं थी और वो हमारे दोस्त हैं, लेकिन उन्होंने उसको ठीक तरीके से जो है वो समझा नहीं मामले को और उसके ऊपर तनकीद की। तो दूसरे उस टाइप के भी लोग थे, और तीसरे पीटीआई के जो अपने लोग थे सोशल मीडिया पर भी और जो इनकी पार्टी के अंदर भी इख्तिलाफ़ात है, तो उन्होंने इसको जो है वो सूबाई गवर्नमेंट के ऊपर तनकीद का बहाना बनाकर उनको टारगेट किया। तो बहुत सारे जो थे वो तीसरे किस्म के लोग वो भी थे। तो जो पहले किस्म के लोग हैं जिन्होंने हर बात पे ही तनकीद करनी है, उनकी तो कोई बात नहीं, उनको तो मेरा कोई इस पे जवाब नहीं है, क्योंकि अगर आप इस पॉइंट ऑफ व्यू से बैठे हुए हैं कि आपने हर बात पे तनकीद करनी है, तो फिर तो आपको कोई राज़ी नहीं कर सकता। लेकिन जो दूसरे किस्म के लोग हैं, हमारे सहाफ़ी और हमारे बहुत अच्छे दोस्त बाज़, तो उनके लिए ज़रूर मैं कुछ बातें जो हैं वो फैक्चुअल सामने रखना चाहती हूँ। पहली बात तो ये कि तनकीद क्या हो रही है, वो लोग किस बात पे तनकीद कर रहे हैं कि जी टैक्स पेयर के पैसे पे जो है वो सहाफ़ियों को क्यों ले जाया गया है।
تو یہ میں نے ایک ویڈیو میں بتایا بھی کہ یہ بیسکلی سب سے پہلے سوال میں نے یار محمد خان نیازی صاحب سے کیا، تو اس کے اوپر ان کا موقف یہ تھا کہ پی ٹی آئی کی جو کے پی حکومت ہے اس کی پازیٹیو کوئی چیزیں جو ہیں وہ سوشل میڈیا پر تو کیا ہی آنی ہے، میڈیا پر تو اس کو بالکل کوئی کوریج نہیں ملتی، سوشل میڈیا پر بھی اس طرح کے ایشوز جو ہیں جنگلات وغیرہ سے متعلق ان کو ظاہر ہے زیادہ جگہ نہیں ملتی ڈسکشن کی، اور اس کے علاوہ انہوں نے کہا کہ اگر پریس کانفرنس وغیرہ کر کے بتاؤ تو چیزیں آپ فزیکلی پروو نہیں کر پا رہے ہوتے، تو اس لیے ہم نے یہ سوچا کہ فزیکلی صحافیوں کو وہاں لے جا کر چیزیں دکھایا جائیں، تو اس لیے یہ ہم نے وزٹ ارینج کیا ہے، کیونکہ اس سے ایک بہت بڑی اکانومی بھی جڑی ہوئی ہے، تو یہ چیزیں ضروری ہیں کہ اس کے بارے میں اویئرنیس ہو، تو یہ ان کا اس کے اوپر جواب تھا۔ اچھا، دوسری بات یہ کہ ہمارے کچھ دوست صحافی ہیں، ہمیں بڑے عزیز ہیں لیکن مجھے ان کی تنقید کی سمجھ نہیں آ رہی کہ ایک طرف وہ یہ موقف لے رہے ہیں کہ جناب یہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے اور اتنے صحافی 100 صحافی چلے گئے یہ وہ، حالانکہ 100 صحافی نہیں ہیں، 10 سے 12 لوگ ہوں گے۔ دوسرا انہوں نے کہا کہ جی یہ ٹیکس پیئر کا پیسہ اور جی اس کے اوپر ضائع ہو رہا ہے۔ اچھا، جب ایک لمحے آپ یہ بات کرتے ہیں تو دوسرے لمحے یہ بھی بات کر رہے ہیں کہ جناب ہمیں نہیں لے جایا گیا، ہمیں نہیں پوچھا گیا، ہم نہیں ساتھ گئے، اور الگ سے بھی ہمیں فون کر کر کے یہ کہہ رہے تھے کہ جناب آپ لوگ چلے گئے، دیکھیں ہمیں نہیں بلایا، اگر کوئی مس ہو گیا ہو کے پی حکومت سے تو وہ ان لوگوں کی طرف سے اس طرح کا بھی۔ اب مجھے یہ سمجھ نہیں آ رہی کہ بھائی آپ تنقید کا کوئی ایک رخ رکھ لیں نا، یا تو آپ یہ کہیں کہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے تو اس پہ جانا ہی نہیں چاہیے کسی کو بھی، تو پھر تو چلیں سمجھ میں آ رہا ہے۔ اب ایک جانب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ٹیکس پیئر کا پیسہ ہے کسی کو جانا نہیں چاہیے، دوسری طرف آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں کیوں نہیں لے کے گئے، تو دونوں میں سے ایک ہی بات پہ رہیں تنقید کرنی ہے تو یہ دونوں باتیں ایک ساتھ کیسے چل سکتی ہے، یہ تو کھلا تضاد ہے۔ اچھا، تیسری بات یہ ہے کہ کچھ ہمارے جو ویورز ہیں ان کی طرف سے یہ بات کی گئی کہ جناب اگر آپ یہ دورہ کر کے آ جائیں گے تو پھر اس کے بعد آپ کس منہ سے جو ہے وہ سہیل آفریدی پر یا کے پی حکومت پر تنقید کریں گے۔ ہماری ایک بڑی پیاری سی ویور ہیں شارین کوثر، بڑی میری ریگولر ویور بھی ہیں اور اکثر فیڈ بیک بھی دیتی ہیں، تو میں اس لیے ان کا نام لے کے باقاعدہ بتا رہی ہوں کہ ان کا میں نے یہ کامنٹ دیکھا، تو شارین جو ہے ان کو میں کہوں گی کہ بیٹا ایسی آپ بالکل فکر نہ کریں، کس منہ سے، اسی منہ سے تعریف بھی ہوتی ہے، اسی منہ سے تنقید بھی ہوتی ہے، کیونکہ صحافی کا یہی کام ہے کہ وہ فیکٹس کے اوپر ایشو ٹو ایشو بات کرتا ہے۔ جہاں پہ کے پی حکومت صحیح بات کر رہی ہوگی تو ہم کہیں گے کہ صحیح کام ہے، جہاں پہ وہ غلط بات کر رہی ہوگی تو ہم کہیں گے کہ یہ غلط بات ہے۔ ایسا نہیں ہوتا کہ اگر آپ یہ کہیں کہ جی کسی نے آپ کو دورہ کرا دیا ہے تو اس نے کوئی ہمیں فیور دے دیا ہے، کوئی ہمارے اوپر احسان عظیم کر دیا کیونکہ ہم نے تو کے پی کبھی دیکھا ہی نہیں تھا، یا جناب ہمارے لیے تو کوئی بڑا انہوں نے جس کو کہتے ہیں کروڑوں کے روپے کے اوپر بارش کی ہوئی ہے، تو ایسا کچھ نہیں ہے کہ کسی نے ہمارے اوپر کوئی احسان کر دیا ہے اور اس کے احسان کے بوجھ تلے دب کے اب ہم کوئی سچ نہیں بول سکتے یا کسی کی تنقید نہیں کر سکتے۔ ہم نے ان کو فیور کیا ہے کیونکہ ہم اپنا کام کاج چھوڑ کے، بال بچے چھوڑ کے یہاں پہ جنگلوں میں دھکے کھا رہے ہیں اور چل چل کے ہمارے جو ٹانگیں ہیں وہ اس وقت شالو ہوئی پڑی ہیں۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ سخت حالات میں، گرمی میں اور ہر جگہ پہ ہم لوگوں نے اس چیز کے لیے جو ہے وہ کیا ہے، اور کوشش ہماری یہ تھی کہ چلو اگر ایک پوائنٹ آف ویو آ رہا ہے تو ہم اس کو ضرور دیکھیں، ہو سکتا ہے کہ اس میں ہمارے لیے کوئی نئی بات ہو، اور یہ سرٹنلی بات ہے کہ کچھ نئی باتیں ہیں، لیکن جو اس دورے میں ہم نے ایسی چیزیں دیکھی جن کے اوپر تنقید ہونی چاہیے وہ بھی ہم ساتھ ساتھ سامنے رکھ رہے ہیں، اور اس کے اوپر بھی بات ہو رہی ہے۔ مثلاً کل ہمارا جو ہے وہ فارسٹری کا جو اسکول ہے ان کا، فارسٹری جو پڑھاتا ہے اس کے اندر بھی ایک بریفنگ کا اہتمام تھا، اور ہمیں وہاں دیکھ کے یہ بڑا افسوس ہوا کہ اتنے کم وسائل ہیں فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے پاس، یعنی اگر جنگلوں میں آگ لگ جائے اور اتنی بڑی پیمانے پر وہ آگ پھیلتی ہے تو اس کے لیے کوئی جو ہے وہ وسائل صوبائی حکومت کی طرف سے انہیں اس طرح کے فراہم نہیں کیے گئے کہ وہ بڑے پیمانے پر وہ آگ بجھانے کا کوئی انتظام کر سکیں، اور وہاں پر جانے کا راستہ بھی اس قسم کا ہے کہ آپ بڑے کوئی فائر بریگیڈ کی گاڑیاں اور وہ جو سنارکلز وغیرہ ہوتے ہیں وہ لے کے وہاں پہ تو نہیں لے جا سکتے، کیونکہ وہ تو ٹریک ہی بڑا چھوٹا سا، تنگ سا اور بڑا کچا سا ٹریک ہے، تو اور وہ پھر اتنا آگے تک جانے میں تو وہ بڑا ٹائم لگ جائے، وہ تو آگ اس وقت کہاں سے کہاں پھیل جاتی ہے۔ تو اس طرح کی چیزیں تھیں، اس پہ ہم نے ان سے پوچھا بھی کہ پھر ایسی صورتحال میں کیسے کنٹرول کیا جاتا ہے۔ ہمیں یہ بھی وہاں جا کے پتہ چلا کہ کئی لوگ جو بیچارے یہ گارڈ تھے، فارسٹ گارڈز تھے، ان کی جانیں شہید ہو گئیں اس وجہ سے کہ وہ آگ بجھانے کی کوشش میں کسی طرح وہ وہاں پہ پہنچ رہے ہیں، سخت موسم ہوتا ہے اس میں وہ پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں، اور آپ کو پتہ ہے کہ اتنی کم تعداد میں وہ بیچارے فارسٹ گارڈز ہیں کہ آپ حیران ہی ہو جائیں گے سن کے کہ اتنا بڑا رقبہ ہے جنگلات کا، اور اس میں
चंद 100 या चंद हज़ार जो हैं आपको सिर्फ़ गार्ड्स मौजूद होते हैं और उनके पास भी प्रॉपर कोई ऐसी फ़ैसिलिटीज़ नहीं हैं। बहुत सारे तो ये भी शिकायत सामने आ रही थी बहुत सी जगहों से कि उन बेचारों के पास बाइक्स भी अवेलेबल नहीं, कि एक जगह से आप दूसरी जगह पहुँच रहे हैं या कोई आपने अगर मैसेज पहुँचाना है तो उसमें भी उनको कितनी दिक्कत का सामना है। कुछ चीज़ें हैं वो बेचारे लिमिटेड वसाइल में भी अच्छे तरीके से फ़ॉरेस्ट वाले मैनेज करने की कोशिश कर रहे थे। लेकिन इसमें बहुत सारे और भी फैक्टर्स थे जिसके ऊपर सोचने की बात थी कि इन चीज़ों के ऊपर कभी तवज्जो क्यों नहीं दी गई है। तो ऐसा नहीं है कि जो कमियाँ कोताहियाँ नहीं थी, जो मसाइल नहीं थे, उनको हाइलाइट नहीं किया जा रहा। लेकिन जो ये पॉइंट ऑफ व्यू था कि जनाब हर लकड़ी जो कट रही है वो इल्लीगल है और हर लकड़ी जो कट रही है वो कोई माफिया ही काट रहा है और हर लकड़ी जो कट रही है वो सारे का सारा पैसा जो डिपार्टमेंट है फॉरेस्ट का और जो सूबाई हुकूमत है उनके लोग और वज़ीर खा रहे हैं और माफिया खा रहा है। तो उन चीज़ों से मुतालिक बहुत सारी बातें जो हैं वो सामने आईं दूसरा पॉइंट ऑफ व्यू। मैं ये नहीं कह रही कि बिल्कुल नीट एंड क्लीन है, 1% भी करप्शन नहीं है, कोई इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं है, कोई इल्लीगल कटिंग नहीं है, ऐसा नहीं है। ज़ाहिर है, जहाँ इतना बड़ा मुल्क चल रहा होता है, उसमें इतनी करप्शन हो रही है, तो कोई भी उसमें जो डिपार्टमेंट है, वो कैसे महफूज़ हो सकता है, कोई भी महकमा। तो सर्टेनली यहाँ पे भी लूप होल्स होंगे, सर्टेनली यहाँ पे भी करप्शंस वगैरह हो रही होंगी। लेकिन जो एक मेजर पर्सपेक्टिव था, उससे हमें ये पता चला कि भई बहुत सारी लैंड जो फॉरेस्ट की है, वो गवर्नमेंट की तो है ही नहीं, बहुत सारे जो कबाइल हैं उनकी लैंड्स हैं, प्राइवेट ओनर्स हैं, जंगल के मालिक हैं, उनकी लैंड्स हैं और उनको बाकायदा जंगल कटने के बाद या जो वो लकड़ी काटते हैं क्योंकि वो उनकी मलकियत होती है, वो कहते हैं हमने काट दी। पहले तो इसके ऊपर कोई एग्रीमेंट ही नहीं था, तो वो उनकी मर्ज़ी थी, वो जितनी मर्ज़ी काट लें, जितनी मर्ज़ी ना काटें। तो वो चूँकि उनकी लैंड थी तो उन्हें कोई रोकने वाला नहीं था। फिर बाकायदा इसके ऊपर जो है उन कबाइल के साथ बातचीत करके, ओनर्स के साथ बातचीत करके उनकी एक पूरी एसोसिएशन बनी हुई है। उनके साथ फिर एक एग्रीमेंट तय हुआ कि जनाब बेशक ये लैंड आपकी है, इसके ऊपर दरख्त लगे हुए हैं, वो आपके हैं, लेकिन आपको ये इजाज़त नहीं है कि आप बेदरेक काटते चले जाएँ। आपको हुकूमत से या अथॉरिटीज़ से उस पे परमिशन लेनी पड़ेगी। और फिर ये भी तय किया गया कि ये नहीं कि आप कोई भी अच्छा भला सेहतमंद दरख्त है वो काटते चले जाएँ, बल्कि जिन दरख्तों ने अपनी उम्र पूरी कर ली है या जिन दरख्तों को कोई बीमारी लग चुकी है या वो दरख्त जो बाकी दरख्तों की ग्रोथ के लिए मसला बन रहे हैं, ऐसे दरख्त जो हैं उनको सिर्फ काटने की परमिशन होगी और उनको काट कर उनकी जगह फिर नई जो आपने प्लांटेशन करनी है वो भी साथ ही साथ होगी। तो ये पूरा एक मैकेनिज्म जो है वो तरतीब दिया गया क्योंकि वहाँ पे जो लोग रहते हैं वहाँ पे कौन सी कोई इंडस्ट्री लगी हुई कि जो जाके उन्होंने काम करना है, ना वहाँ पे काश्तकारी के काबिल लैंड है, ना वहाँ पर आपको कोई बैंक्स मिल रहे हैं या कोई और शहर के बाकी मामलात हैं कि जो जाके वो वहाँ पे जॉब्स करेंगे। तो उनका जो सारा सर्किट है ज़िंदगी का वो इस तरह ही चलता है कि वो जो उनकी लैंड है उस पे जो दरख्त हैं उसकी कटाई होती है, उसको वो बेचते हैं और फिर उससे वो अपना घर-बार चलाते हैं। तो वहाँ पे उनकी रोज़ी-रोटी इसी बात से जुड़ी हुई है। तो अगर आप उनसे और वो उनकी मलकियत में है चूँकि, तो आप ये तो नहीं कर सकते कि उनको सबको वहाँ से निकाल दें और कहें कि चलो जी हम इस पे वो तो उसके लिए फिर एक प्रॉपर मैकेनिज़्म बनाया गया और इस तरीके से फिर उनको देखा जाता है। अब उसमें मॉनिटरिंग की जाती है। ज़ाहिर-सी बात है बहुत सारी जगहों पे इसमें 2 नंबरी होती होगी। अगर 50 निशान लगे हैं तो हो सकता है 60-70 कट जाते हों। ऐन मुमकिन है कि जो मॉनिटरिंग वाले हैं वो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर आँखें बंद भी कर लेते हों, आपस में ही मामला तय कर लेते हों। तो ये तो अपनी जगह लूपहोल्स हैं, लेकिन ऐसा नहीं है कि कोई सिरे से मैकेनिज़्म ही मौजूद नहीं है। इसका पूरा एक लॉ मौजूद है, चालान भी होते हैं कि अगर कोई उन्होंने बताया हमें कि जी अगर ये दरख्त कटा हुआ है, उसकी परमिशन नहीं थी, लिया गया तो उसके ऊपर चालान भी होते हैं। तो ये तमाम चीज़ों के ऊपर उन्होंने फिर हमें ये ब्रीफिंग्स दी। तो ये वो पॉइंट ऑफ व्यूज़ थे जो इससे पहले हमारे सामने नहीं थे। अब इसमें गलत भी हो सकते हैं, इसमें 2 नंबरी भी हो सकती है, सारा कुछ हो सकता है। लेकिन हमारे सामने तो पहले सिरे से ये पॉइंट ऑफ व्यूज़ ही नहीं थे, तो कम से कम ये पॉइंट ऑफ व्यूज़ जो थे वो हमारे सामने आए। इसी तरीके से जो इसमें और उन्होंने हमें बताया कि जो पुराने दरख्त होते हैं वो जब बहुत ज़्यादा फैल जाते हैं तो उनके बिल्कुल साथ-साथ जो कंजस्टेड दरख्त होते हैं उनको ग्रो करने का पूरा मौका नहीं मिल रहा होता। तो फिर उन दरख्तों की जो पुराने 100 साल के करीब दरख्त हैं उनकी कटिंग कर दी जाती है ताकि जो नए दरख्त हैं, हेल्दी दरख्त हैं वो उस तरीके से फैल सकें। तो वो एक पूरा है और फिर ये कि जो मौसम के तगय्युर तबद्दुल हैं, तूफ़ान आते हैं, आँधियाँ आती हैं, बारिशें होती हैं, लैंडस्लाइडिंग होती है, ग्लेशियर्स पिघलते हैं, बड़े-बड़े जो बर्फ़ानी तोदे हैं वो गिरते हैं, उससे बहुत
بہت سے درخت جو ہیں وہ کٹ گرتے ہیں خود بخود، یعنی وہ گر جاتے ہیں ان کے طوفانوں وغیرہ سے، اور وہ لکڑی جو ہے وہ ویسے ہی گری پڑی ہوتی ہے جنگلوں میں۔ تو پھر اس کا بھی پورا ایک جو ہے وہ سسٹم موجود ہے کہ اس لکڑی کو بھی وہاں سے نکالنا ہٹانا ضروری ہوتا ہے۔ اب ظاہر ہے گرا ہوا درخت ہے، اگر وہ 5 درختوں کے اوپر گرا ہوا ہے تو وہ ان تمام 5 درختوں کے اوپر وزن ڈال کر ان کو بھی کمزور کر رہا ہے۔ تو یہ جو فارسٹ ڈپارٹمنٹ کے لوگ ہیں یہ اس کام پہ مامور ہیں کہ جی ہم نے وہ جو خود بخود گرے ہوئے درخت ہیں، اور وہ ہم نے اپنی آنکھوں سے پھر دیکھے کہ کئی جگہ پر ایسے درخت جو تھے وہ گرے پڑے ہوئے تھے، اور پھر ان کو جو ہے وہاں سے ریموو کیا جاتا ہے۔ اچھا، اب وہ جو گرے ہوئے درخت ہیں اگر وہ بھی کہیں ٹرک پہ لوڈ ہو کے جا رہے ہوں گے تو وہ کہتے ہیں کہ وہ دوسرے کو تو نہیں، ہم اگر شہر میں بیٹھے ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو ہم تو یہ سمجھیں گے کہ درخت پہ لکڑی لوڈ ہو کے جا رہی ہے، درخت کٹ گیا، جنگل کٹ گیا۔ اب بھائی اب وہ اگر برف سے گری ہوئی ہے، لینڈ سلائڈنگ کی وجہ سے گری ہوئی لکڑی ہے جس کو اٹھا کے انہوں نے، اب ظاہر ہے اس کو ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ پھر آپ اس کو یوز میں لے کے آئیں۔ تو وہ جو ہے اس کو اگر لوڈ کر کے لے جایا جا رہا ہو تو اس کے اوپر وہ کہتے تھے کہ جی اس طرح سے ایک کیمپین شروع ہو جاتی ہے جس کی وجہ سے بہت سی جو لکڑی اکٹھی کی ہوئی ہے وہ مارکیٹ تک نہیں پہنچ رہی تھی، اور بہت سے ممالک میں تو باقاعدہ یہ جو لکڑی بیچنا، جنگل اگانا، پھر جنگل کاٹنا، پھر اس کو بیچنا، پھر نیا جنگل لگانا، یہ سارا ایک باقاعدہ ایک طرح سے انڈسٹری ہے۔ تو اس کے اوپر جو ہے، اور پاکستان خود امپورٹ کرتا ہے لکڑی، یہ بھی بات یاد رکھیے۔ تو اس میں کیونکہ ظاہر ہے لکڑی کی ضرورت تو ہے نا، آپ اپنے مختلف ہم یوز میں، ڈومیسٹک یوز میں، کمرشل یوز میں لکڑی استعمال کرتے ہیں، تو وہ لکڑی جو ہے ہمیں کچھ اپنے جنگلات سے اور پھر کچھ ہمیں امپورٹ بھی ایون کرنی پڑتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں بھی اپنی جگہ موجود تھیں۔ تو اس طرح سے ہم نے اس کے اوپر جو ہے وہ ایک کمپریہنسو، اور پھر ہم نے کوئی ایک جگہ نہیں، ہم نے کئی جگہ پہ وزٹ کیا، پھر ہم نے جو کمیونٹی کے وہاں کے لوگ ہیں ان سے بھی گفتگو کی، تاکہ اگر یہ صرف اپنا پوائنٹ آف ویو دے رہے ہیں تو ہم لوگوں سے ان کا پوائنٹ آف ویو بھی جان سکیں کہ وہ اس بارے میں کیا کہتے ہیں۔ تو انہوں نے بھی اپنے جو تحفظات تھے یا جو ان کے مسائل تھے وہ سامنے رکھے، اور اس کے اوپر بھی ہم نے کام کیا، اس کے اوپر بھی ویڈیوز بنی، میں نے ٹویٹس بھی کیے۔ تو یہ جو ساری چیزیں ہیں یہ اس میں دورے میں سامنے آئی۔ اب بہت سارے ہمارے جو صحافی حضرات ہیں وہ یہ بات کر رہے تھے جو کہ بھائی آپ پھر انڈیپینڈنٹ کام کیسے کر سکتے ہیں، یا جی آپ تنقید کیسے کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک اس دورے کے حوالے سے پرسپیکٹیو، اب اگر کہیں اور کسی صحت کے کسی شعبے میں اگر وہ حکومت برا کام کر رہی ہے تو اس کو تنقید ہی ہوگی، اس شعبے میں بھی ایون جو ان کی کوتاہیاں تھیں اس پہ بھی ہم نے ان کو جا کے جو ہے وہ بتایا کہ جناب نشاندہی کریں کی کہ یہ آپ کے مسائل ہیں، اس کے اوپر غور کرنا چاہیے وغیرہ وغیرہ۔ تو یہ چیزیں بھی ہوئیں۔ تو ایسا نہیں ہوتا کہ جی اگر کسی نے ہمیں روٹی کھلا دی ہے تو چلو جی اب ہم اس کے غلام بن گئے اور ہم اس کو کچھ کہہ نہیں سکتے۔ ظاہری سی بات ہے اگر انہوں نے یہ ٹرپ ارینج کیا ہے، وہ اپنا پوائنٹ آف ویو دینا چاہتے ہیں تو وہ ہمیں بھوکا پیاسا تو نہیں رکھیں گے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو ہمارا اوریجنل کام ہے وہ ہم دیں۔ اور یہ ایک بہت سارے جو یعنی دیگر آپ ٹرپس کی بات کر لیں تو ہر موقعوں پر ایسے ٹرپس ہوتے ہیں کہ ایونٹس کی کوریج کے لیے صحافیوں کو فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے، اور اسی طرح اگر کوئی، میں تو چاہوں گی بلکہ سندھ حکومت کو بھی چاہیے، ہم یہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں، ہم کہہ رہے ہوتے ہیں جی تھر میں کوئی کام نہیں ہو رہا، وہ کلیم کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم نے بہت زیادہ اچھی فیسیلیٹیز ہیلتھ کی دے دی ہیں، تو میں تو سندھ حکومت کو بھی کہوں گی کہ بھائی آپ بھی اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کے خلاف یہ کوئی پروپیگنڈا ہے تو آپ بھی لوگوں کو وزٹ کرائیں، تاکہ لوگ فزیکلی جا کے دیکھ لیں، کہ پتہ لگ جائے کہ واقعی وہاں پہ پانی کی سہولیات مل چکی ہیں، وہاں پہ صحت کی سہولیات مل چکی ہیں، وہاں پہ واقعی کوئی انفراسٹرکچر ڈیولپ ہو چکا ہے۔ کیونکہ ہم جہاں پہ بیٹھے ہوتے ہیں ہمیں تو دیکھ کے یہ لگ رہا ہوتا ہے، سن کے، اور جو ایک پکچر بنی ہوتی ہے سوشل میڈیا کے تھرو، جو مختلف ویڈیوز آتی ہیں کہ بھئی پتہ نہیں وہاں تو لوگ بھوکے پیاسے اور ننگے پاؤں پھر رہے ہیں بچے، اور کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ تو جب تک ہم جا کے اس چیز کو نہیں دیکھتے، اور ہر کسی کے پاس اتنے وسائل، بھئی میرے پاس تو نہیں ہے اتنے وسائل کہ میں اپنے طور پر جا کے جو ہے وہ دیکھ کے آؤں کہ بھئی کیا وہاں پہ ہو رہا ہے یا نہیں۔ تو ہر کسی کے پاس اتنے وسائل نہیں بھی ہوتے، اس وجہ سے حکومتیں جو ہیں وہ اس کو صحافیوں کو بعض جگہوں پہ فیسیلیٹیٹ بھی کرتی ہیں۔ تو مقصد یہ نہیں ہونا چاہیے کہ آپ نے سیر سپاٹا کرنا ہے اور آپ نے کوئی وہ پازیٹیو یا نیگیٹو کسی بھی قسم کی باقاعدہ ایجنڈے کے تحت کیمپین چلانی ہے۔ مقصد یہ ہونا چاہیے کہ آپ اس ایشو کے حوالے سے جو مختلف اینگلز ہیں اس کو کور کر سکیں، اور اس کے اوپر خود بھی آپ کو کچھ انفارمیشن اور نالج مل سکے، اور دوسروں کو بھی آپ جو ہے وہ اویئرنیس دے سکیں۔ تو یہ جو ہے جی اس سارے ٹرپ کے اوپر جو ایک محاذ بنا ہوا تھا اس کے اوپر تھا، اور کچھ لوگوں نے ایک دو جگہوں پہ جو میری کچھ ویڈیوز تھیں اس کو آؤٹ آف کانٹیکسٹ کاٹ کر اور اس کے اوپر بھی کافی تنقید شروع کی ہوئی تھی کہ جناب یہ دیکھیں جی یہ کے پی حکومت کے ترجمان بن گئے، اور کچھ لوگوں نے کہا کہ جی یہ جو ہیں وہ باقاعدہ جنگلات کی کٹائی کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں،
یہ ہو گیا وہ ہو گیا. تو جب آپ آؤٹ آف کانٹیکسٹ چھوٹی چھوٹی ویڈیوز کاٹ کر لگائیں گے، سنیں گے، دیکھیں گے، پھیلائیں گے تو پھر تو آپ اسی طرح کی باتیں کریں گے. اگر آپ پوری ویڈیوز پوری کوریج کو دیکھیں گے تو پھر ظاہر ہے آپ کو پتہ چلے گا کہ اوور آل کانٹیکسٹ کیا ہے. تو میں نے اس ویڈیو میں یہی کوشش کی ہے کہ جو ہمارے وہ لوگ ہیں جو ہم سے محبت کرتے ہیں اور جو مخلص ہیں، وہ اگر ہمارے بارے میں کوئی نیگیٹو رائے قائم کر رہے ہیں تو ان کے سامنے چیزیں جو ہیں وہ پوری کلیئرٹی کے ساتھ رکھی جا سکیں. تو امید ہے کہ میں کچھ اپنی کوشش میں تھوڑی بہت کامیاب ہو گئی ہوں گی. ملتے ہیں آپ سے اگلے ویلاگ میں. اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.